Seni o'ylab mast bo'lyapman, ichmasam ham sharob. Quvnayapsan sensiz ko'nglim koshonasi xarob. Hozir kasalxonada yotibdi. Samo. To'xta, jinnimisan? Nimalarda valdiryapsan? Esing joyidami? Nima gap? To'g'risini gapir. Hozircha amalladim. Samoda. Uni o'ldiraman, hozir shu qo'llarim bilan Dadasi o'ldiraman. to'xtang, iltimos. Unaqa qilmang, o'zingizni bosing. Bitta qizim. Senga uylanaman. Ikkita o'g'limiz, bitta qizimiz bo'ladi. Seni o'g'illarimiz bilan uyga tashab, biz qizimiz bilan aylangani ketamiz. O'ylab qarasam, qayningni ko'proq boy qizga uylangani ma'qul ekan. Boshqacha Ha, yaxshi yuribdi. Ishlarni qilib yugurib yuribdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi. पाती है या नहीं ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे, लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ एमन अपनी तालीम मुकम्मल करती हैं और अरीज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस किस के आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की एमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। एमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिज़ से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे, लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ एमन अपनी तालीम मुकम्मल करती हैं और अरीज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस किस के आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की एमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। एमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिज़ से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत पाती है या नहीं ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे, लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ एमन अपनी तालीम मुकम्मल करती हैं और अरीज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस किस के आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की एमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। एमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है।
गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर ऐमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिज़ से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान ऐमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ ऐमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस किस के आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की ऐमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। ऐमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। ऐमन अपनी ख्वाबों के खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर ऐमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिज़ से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ ऐमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस किस के आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की ऐमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। ऐमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। ऐमन अपनी ख्वाबों के खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर ऐमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिज़ से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान ऐमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ ऐमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस किस के आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की ऐमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। ऐमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। ऐमन अपनी ख्वाबों के खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर ऐमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिज़ से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ ऐमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती
شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے طعنے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ طعنے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے طعنے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ طعنے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے طعنے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ طعنے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔
गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर ऐमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिज़ से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत कर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे, लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ ऐमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस किस के आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की ऐमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। ऐमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। ऐमन अपनी ख्वाबों के खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर ऐमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिज़ से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान ऐमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे, लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ ऐमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस किस के आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की ऐमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। ऐमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। ऐमन अपनी ख्वाबों के खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर ऐमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिज़ से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत कर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे, लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ ऐमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस किस के आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की ऐमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। ऐमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। ऐमन अपनी ख्वाबों के खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर ऐमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिज़ से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान ऐमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे, लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ ऐमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती
شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے طعنے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت قرب پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ طعنے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے طعنے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ طعنے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے طعنے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت قرب پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ طعنے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے طعنے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔
وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی عریض سے ہوتی ہے جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی عریض سے ہوتی ہے جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی عریض سے ہوتی ہے جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی عریض سے ہوتی ہے جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی
شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے۔ لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے، اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے، اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے۔ لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے، اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔
गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर ऐमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जिसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत कुर्ब पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे, लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ ऐमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिस के साथ उसकी दोस्ती इतने पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस किस्से की आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की ऐमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। ऐमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। ऐमन अपनी ख्वाबों के खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर ऐमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जिसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान ऐमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे, लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ ऐमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिस के साथ उसकी दोस्ती इतने पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस किस्से की आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की ऐमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। ऐमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। ऐमन अपनी ख्वाबों के खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर ऐमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जिसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत कुर्ब पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे, लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ ऐमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिस के साथ उसकी दोस्ती इतने पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस किस्से की आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की ऐमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। ऐमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। ऐमन अपनी ख्वाबों के खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर ऐमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जिसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान ऐमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे, लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ ऐमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिस के साथ उसकी दोस्ती इतने पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती
شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت قرب پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی